हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। गोट फार्मिंग के एक और वीडियो के साथ मैं हाज़िर हूँ। लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये बात क्लियर करने की कोशिश की थी कि जो गोट फार्मिंग है इसमें इलाके का बहुत अहम किरदार होता है। मतलब कि ऐसे इलाके जहाँ पे बकरियों की अफजाइश करना आसान हो, उनसे मुतल्लिका अशिया, मंडियाँ, व्यापारी, और सबसे बड़ी बात यह कि ऐसी फसलें जो बकरियों की खुराक का हिस्सा हैं पाई जाएँ, उन इलाकों में बकरियाँ पालना बहुत आसान होता है और निस्बतन काफ़ी सस्ता भी होता है। तो मुझे उम्मीद है कि ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज मैं नेक्स्ट पॉइंट पे बात करता हूँ जो इसी का एक हिस्सा है। तो उसमें बात मैं ये करना चाहता हूँ कि जो ज़रूरी ज़मीन है, जैसे एग्रीकल्चर लैंड है, उसका बकरी फार्मिंग में क्या किरदार है। तो अक्सर यही दावा किया जा रहा है यूट्यूब पे जी कि बग़ैर आप ज़रूरी ज़मीन के बकरियां पाल सकते हैं, बग़ैर आप हरे चारे के बकरियां पाल सकते हैं, जो कि बिल्कुल एक फजूल और गलत बात है। जो अगर आप एक बकरी फार्मिंग कर रहे हैं, आपके पास 100, 150, 200, 400 जानवर है, तो ये किस तरह हो सकता है कि आपके पास अपने चारे का बंदोबस्त बिल्कुल भी ना हो और आप लोगों पे डिपेंड कर रहे हों। कहीं से आप हे ख़रीदने हों, कहीं से आप भूसे ख़रीदने हों, कहीं से आप अंडे ख़रीदने हों, और किसी वजह से आप को कोई मसला मसाइल ऐसा पैदा हो जाए जिसकी वजह से आप ना ख़रीद सकें, आपको सप्लाई ना आ सके, तो आप 400-500 जानवरों को 1-2 दिन 3 दिन के लिए क्या करेंगे? उनको कहाँ से आप खुराक मुहैया करेंगे? तो ये जानदार काम है और इसमें हर किस्म की जो मुश्किलात हैं वो पैदा होते हैं। बाज़ दफ़ा कोई पेमेंट ही रुक जाती है, बाज़ दफ़ा कोई सप्लाई रुक जाती है, बाज़ दफ़ा जो गाड़ी माल लेके आ रही होती है वही रास्ते में ख़राब होकर रोड पे खड़ी हो जाती है। तो ये एक पॉइंट आप ध्यान में रखें कि आपका अपना जो ज़ाती बंदोबस्त है चारे का, वो होना मस्ट है। तो उसके लिए जो कैलकुलेशन मैं आपको बता देता हूँ कि अगर ऐसे इलाका है जहाँ पे आपको लो कॉस्ट फीडिंग आम मिल जाती है, आपको यकीन है कि आपको साल के कुछ हिस्सों में कपास के जो होते हैं बकाया जाज होती हैं, कपास की मनछटियाँ जिनको कहते हैं, जो पौधे जो रह जाते हैं टिन्नों समेत, वो या मटर या आलू या मकई या कोई भी ऐसे बेरी के पौधे, किकर, घास मिल जाएगी। तो आप ये पॉइंट ध्यान में रखें कि आप 20 बकरियों के लिए 1 एकड़ जो ज़मीन है वो ठेके पे आप लाजमी अपने पास रखें। और अगर ऐसे इलाके जहाँ पे ये चीज़ें कम दस्तयाब हैं, जहाँ पे चीज़ ज़्यादा दस्तयाब नहीं है, तो फिर आप कम से कम 10 बकरियों के लिए 1 एकड़ जो ज़मीन है वो मस्ट रखें। तो उसमें आप जो है मार्च से लेके उसमें बजाय आप जंतर की कर दें मार्च के महीने में, तो मई के महीने में वो आपका जो जंतर है ग्रेजिंग के लिए और कट होने के लिए तैयार हो जाता है। तो वो आप अक्टूबर तक उसके तकरीबन 4 से 5 जो कटाइयाँ वो आप ले सकते हैं। मतलब इतने माह वो आपको सपोर्ट कर सकता है और वो बिल्कुल जो एक जंतर का खर्चा है बिजाई का, वो 10,000 रुपया DAP खाद के समेत आता है 1 एकड़ का। और उसमें अगर आप 20,000 रुपया ठेका शामिल कर लें तो वो 30,000 हो जाता है। और वो इसी तरह अगर आप 10 जानवरों के लिए 1 एकड़ इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो 5,000 रुपया पर मंथ उसकी बनेगी। और 10 जानवरों के लिए अगर आप जब उसका हिसाब करेंगे तो वो बिल्कुल 10 या 12 रुपये, 15 रुपये वो फ़ी जानवर जो है वो पर मंथ वो उस पर डे जो है वो कॉस्ट करेगा। तो ये बिल्कुल लो कॉस्ट जो एक उनकी खुराक का बंदोबस्त इस तरीके से आप कर सकते हैं 6 माह के लिए। और उसके अलावा आप जो उनको एक पाव गंदम भी अगर आप दें तो वो भी तकरीबन 12 से 15 रुपये की 1 पाव गंदम आ जाती है। तो मतलब कि 30 रुपये में या 35 रुपये में एक जानवर आपका पूरा क्लियर हो जाता है, उसका पेट भी भर जाता है, उसकी न्यूट्रिशन वैल्यूज़ भी पूरी हो जाती हैं और उसका ड्राई मैटर, एनर्जी, हर चीज़ जो है वो पूरी हो जाती है। तो 6 माह आप इस तरह बिल्कुल लो कॉस्ट पे जानवर अपने पाल सकते हैं। तो बाकी उसके बाद जो 3 माह आ जाते हैं उनमें नवंबर का मिड है, 15 नवंबर से लेके तो 15 नवंबर, फिर 15 दिसंबर, 15 जनवरी, 15 फरवरी, तकरीबन 90 दिन जो बनते हैं, 90 या 95 दिन। तो इसमें आपको जो जानवर है उसको पूरी तरह जो खुराक है वो आपने इसको ड्राई फीड पे रखना है, ठीक है। उसके लिए चाहे आप हे इस्तेमाल करें, चाहे आप कोई TMR इस्तेमाल करें या कोई भूसा इस्तेमाल करें, उसके भी फार्मेशन मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। TMR जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है, तो वो भी मैं आपको फार्मेशन शेयर कर दूंगा। वो 60 रुपये पर kg आपको कॉस्ट करेगा और वो एक बहुत अच्छा एनर्जी, हाई एनर्जी है सर्दियों के लिए और बहुत वो ग्रोथ जानवर की उससे होती है। तो वो भी मैं किसी वीडियो में शेयर कर दूंगा सारा। तो मतलब कहने का ये है कि ये 3 माह जो है आपको जानवर पे ख़र्चा करना पड़ेगा। और उसके बाद फिर जब फरवरी गुजर जाती है तो आपने जो नवंबर के महीने में
برسین بیجنا ہے، جو ولیتی برسین ہے وہ آپ نے کاشت کرنا ہے، اور اس کو آپ نے فروری کے مہینے میں کاٹنا شروع کرنا ہے۔ جو اس سے پہلے اس کے جو لو آ رہے ہیں، اس کے پہلے آئیں گے 2 یا 3 آ جائیں گے، وہ آپ سیل کر دیں یا جانوروں میں استعمال نہ کریں تو بہتر ہے۔ تو اس کے بعد آپ سیل اس کو کر کے تو اپنے جانوروں کو فروری کے اینڈ سے مطلب کہ دینا شروع کریں، اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کا لو کٹ کر کے تو اس کو کھیتوں میں 5 دن کے لیے آپ چھوڑ دیں، تو وہ کافی حد تک ڈرائی ہو جائے گا۔ تو جب وہ کافی حد تک ڈرائی ہو جائے تو اس کو 5ویں دن آپ جانوروں کو دے سکتے ہیں۔ تو ایک جانور کے حساب سے آپ جو ہے تقریباً ایک مرلہ جو ہے وہ 4 جانوروں کے حساب سے آپ اس کو کٹ کریں، تو وہ جانوروں کے لیے آپ کے لیے کافی ہو جائے گا۔ تو اس کے ساتھ پھر یہی ہے کہ آپ ساتھ اس کو کوئی ونڈ وغیرہ جو تقریباً کم از کم ½ کلو ان دنوں میں آپ ونڈ جانور کو دیں، تاکہ اس کی نیوٹریشن ویلیوز اور ڈرائی میٹر مین جو چیز ہے جانور کی خوراک کا وہ پورا ہو جائے۔ تو اس طریقے سے آپ فروری، مارچ اور جو مئی تک آپ اس طرح اس کو برسین کے سر پہ جانور کو لے کے چل سکتے ہیں۔ تو اس دوران آپ نے جو دوسری سائڈ پہ جنتر کاشت کر دیا ہوگا مارچ کے اینڈ پہ، تو وہ مئی کے جو سٹارٹ میں جب آپ کا برسین ختم ہو جائے گا تو وہ آپ کا جنتر جو ریڈی فور کٹنگ ہو جائے گا۔ تو اس زیادہ آپ کو جو مسئلہ پڑے گا وہ نومبر سے لے کے فروری کا جو اینڈ ہے، تو اس میں آپ کے خراجات جانور کے زیادہ ہوں گے۔ تو اس سلسلے سے آپ اپنی جو فارمنگ کو سستا اور آسان اور کامیاب کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کلوز فارمنگ کریں گے، ہر چیز قیمتاً خرید کے بازار سے آپ ڈالیں گے تو آپ کی کاسٹ بہت ہائی ہو جائے گی، آپ کے جانور بہت ہائی کاسٹ ہو جائیں گے اور آپ کے لیے کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ تو آپ نے یہ پوائنٹ دل میں رکھنا ہے کہ آپ نے بہتر ہے کہ 10 جانوروں کے لیے 1 ایکڑ زمین آپ نے رینٹ پہ لینی ہے، اور اس میں آپ نے جو جنتر اور برسین کاشت کرنا ہے۔ جو برسین ہے آپ نے وہ ان کو دسمبر، جنوری اور فروری کا مڈ کوشش کرنی کہ آپ نے برسین کو استعمال نہیں کروانا، وہ لو آپ سیل کر دیں، اور جو اگلا لو آپ کا جو پھگن جس کو کہتے ہیں پنجابی مہینہ جو آنا شروع ہو جائے تو وہ آپ کٹ کر کے 5 دن، کیونکہ ان دنوں تیز دھوپیں ہو جاتی ہیں اور بارشیں ختم ہو گئی ہوتی ہیں فروری کے مہینے میں، اور دھوپیں تیز ہو گئی ہوتی ہیں، اور جو یہ فارمی برسین ہے یہ مئی کے اینڈ تک بالکل صحیح یہ کام کرتا ہے۔ اگر اس کو پانی ملتا رہے، آپ کی جو زمین ہے وہ لیول ہو، آپ نے کمپیوٹر سے لیول کروائی ہو کمپیوٹر کرائے سے، تو وہ اس میں ڈی اے پی آپ نے ڈالی ہو، اور آپ جو چھوٹا چھوٹا لو کٹ کرتے رہیں، جب فٹ کا ہو جائے تو آپ اس کو کٹ کرتے رہیں، تو یہ مئی کے اینڈ تک بھی آپ کو نا کام دیتا رہتا ہے۔ تو مئی کے بعد پھر جب جون میں پھر یہ پھول نکال لیتا ہے، اور یہ اس کے بعد پھر آپ چاہے تو اس کا بیج بھی نکلوا سکتے ہیں، اور وہ بیج نکلوا کے ہارویسٹر سے وہ توڑی بھی آپ جانوروں میں استعمال کر سکتے ہیں، وہ بیج آپ سیل بھی کر سکتے ہیں، مطلب کہ آپ کے جو پیسے ہیں وہ سرکولیٹ رہیں گے، ضائع نہیں جائیں گے، آپ کو کسی کے گھر پیسے۔ تو امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے زرعی زمین ٹھیکے پہ لینی ہے، 10 جانوروں کے لیے 1 ایکڑ آپ نے زمین ٹھیکے پہ لینی ہے۔ تو آپ کو جب زمین ملے گی ٹھیکے پہ تو عام طور پہ وہ گندم کی کٹائی کا موسم ہوگا، مطلب اپریل یا مئی، تو آپ نے فوری طور پہ اس میں جنتر کاشت کر دینا ہے، اور جو جنتر ہے وہ آپ کا اکتوبر کے تک چلا جائے گا، سٹارٹ تک ستمبر کا پورا مہینہ آپ کا جنتر چلا جائے گا۔ تو اس کے بعد آپ نے اس میں اکتوبر کے اینڈ پہ جب نومبر کے پہلے ہفتے آپ نے برسین جو ولیتی نسل کا برسین ہے وہ آپ نے کاشت کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کے جو پہلے لو آئیں گے مطلب کہ جنوری اور فروری، وہ دسمبر میں بھی ایک لو آ جائے گا، تو فروری تک آپ نے اس کو اپنے جانوروں میں استعمال نہیں کرنا۔ تو فروری جب ختم ہو جائے یا آخری جب اس کے 15 دن رہ جائیں تو وہ جو لو آئے گا وہ آپ کٹ کر کے اس کو 5 دن دھوپ میں ڈرائی کریں کھیتوں میں، اور 5 دن کے بعد آپ اس کو جانوروں میں استعمال کریں۔ اسی طرح اپنی چین بنا کے رکھیں، کیونکہ ان دنوں میں بارشیں بھی نہیں ہوتی اور دھوپیں تیز ہوتی ہیں، تو 5 دن میں وہ کافی ڈرائی ہو جائے گا، آلموسٹ ہی بن جائے گا۔ تو اگر آپ زیادہ ہو تو آپ اکتوبر کے مہینے کے لیے، نیکسٹ اکتوبر کے لیے اس کو سٹور بھی کر سکتے ہیں، اس کی ہے بنا کے۔ تو وہ آپ کو اکتوبر میں کیونکہ پٹھوں کی بہت تنگی ہوتی ہے، ستمبر میں جنتر ختم ہو جاتا ہے، تو اکتوبر نومبر میں عام طور پہ بہت تنگی آ جاتی ہے، کیونکہ کپاس بھی جو ہے یہ دسمبر میں عام طور پہ اویلیبل ہوتی ہے، جن علاقوں میں ہوتی ہے، اور برسین بھی نہیں ہوتا، تو ان دنوں کافی خراجات بڑھ جاتے ہیں۔ تو آپ اس طرح ہی کریں، وہ دسمبر، جنوری اور فروری میں آپ ٹوٹلی ٹی ایم آر پہ شفٹ ہو جائیں، اور فروری سے آپ مئی تک برسین کے آخری لو استعمال کریں، اور کچھ پیالیوں میں آپ جنتر بیج دیں، جو کہ آپ مئی کے مہینے میں کٹ کر کے تو آپ اس کو ستمبر کے اینڈ تک لے جائیں۔ تو یہی باتیں ہیں، کوئی اگر اس میں کمی بیشی ہوگی تو آپ پوچھ لیں کمنٹ میں۔
امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔